فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، سبھی نے مناؤ، حضور آ گئے ہیں، اٹھو غم کے مارو، چلو بے سہارو، خبر یہ سناؤ، حضور آ گئے. انڈیپینڈنس کے پہلے بھی یہ حیدرآباد میں ہندو مسلم بھائی بھائی بول کے مل جل کے رہے سو ہسٹری ہے. گاندھی جی حیدرآباد آئے سو دن میں بھی گنگا جمنا تہذیب ہے، یہاں مل جل کے اچھا ہے بول کے بولے سو بھی ہے. وہ گنیش اتسو سمتی میں بھی اور ایکتا کمیٹی سواگت کر کے اور انا دانا بھی کرتے، یہی ایکتا کمیٹی میلاد النبی میں بھی اچھا کر کے اور ہندو بھائیوں بھی آ کے ویلکم کر کے جلوس میں بھی انویٹ کرتے، وہ عادت ہے. ہم مل جل کے اچھا رہنا اور یہ دیش اچھا رہنا، اپنے راستہ اچھا رہنا، یہاں سے جینے کے لیے ہمارے لوگ دبئی جا رہے، ادھر جا رہے. ہمارا یہ دیش کا یہ ہسٹری ہے، حیدرآباد کا ہسٹری ہے، اور آگے دن میں ہمارا تلنگانہ میں بھی کوئی بھی جینے کے لیے ادھر آنا، مگر یہاں سے دور نہیں جانا بول کے ہم لوگ پرے کر رہے. ایسا اچھا مل جل کے رہنا، مل جل کے اچھا فائدہ اٹھانا اور اچھا کام کرنا، ہندوؤں سکھوں مسلموں کون بھی رہتا، ایک ریلیجن کو ایک اچھا اچھا طریقے سے جس کا انہوں کر لیتا، جس کا پردھم انہوں کر لیتا، مل جل کے اچھا یہ کر لینا. اللہ جیسس اور بھگوت گیتا غریب لوگوں کے لیے کچھ کرنا. ہم یہ مانو جنما میں تھوڑا اچھا کام کرنا، غریب لوگوں کے لیے اچھا کام کرنا، جینے کے لیے اچھا کام کرنا بلکہ بولتے اور ہمارا ہم بھی آج بول رہے ہیں. آپ لوگ ہم بھی پرے کرنا، آپ لوگ ہم بھی اچھا اللہ پرے کرنا، یہ راشٹر اچھا رہنا، یہ مہم نگر اچھا رہنا، شکل اچھا مل جل کے رہنا، یہ مہم نگر اور اچھا ڈیولپمنٹ ہونا، وہ اریگیشن کا پانی آنا اور لولی ووڈ بھی یہاں ہی ملنا، اچھا پیس پیس سے پیس فل سے اپنے سوچ لوگ مل کے رہنا بول کے، اور یہ گاؤں بھی اچھا بڑھ کے بڑا اچھا رہنا بول کے لوگ دعا دینا بول کے، اور ایک بار ہم لوگ عید مبارک.